السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کتاب سے متعلق اپنے تاثرات کا اظہار کیا تھا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ مضمون ابھی تشنہ تکمیل ہے. بعض ایسے اہم بنیادی سوال ہیں جن کی طرف توجہ مبذول کرنی ضروری ہے. مغربی دنیا میں سب سے اہم سوال جو اس وقت زیر بحث ہے وہ انسانی ضمیر اور انسانی بیان اور انسانی قلم کی آزادی ہے, اور اس تمام تر توجہ سلمان رشدی کی کتاب کے غلیظ حصوں سے ہٹا کر
اس بنیادی اصول کی طرف مبذول کروا رہے ہیں. گویا کہ دراصل مسلمانوں اور عیسائیوں یا مغربی طاقتوں اور مسلمان مشرقی دنیا کے درمیان دراصل مبحث یہی ہے کہ کیا انسانی ضمیر کو آزادی ملنی چاہیے یا نہیں، کیا انسان کو قول اور فعل اور قلم کی آزادی نصیب ہونی چاہیے یا نہیں. جہاں تک مقدس بزرگوں کی بے حرمتی کا تعلق ہے یا خود خدا کے تقدس پر حملہ کرنے کا بھی تعلق ہے، قرآن کریم میں اس سلسلے میں بڑی واضح اور کھلی ہوئی غیر مبہم تعلیم موجود ہے. یہ وقت تھا کہ مسلمان اس تعلیم کو خوب کھول کر تمام دنیا کے سامنے پیش کرتے اور بتاتے کہ ایسی صورت میں قرآن کریم ہمیں کیا ہدایت دیتا ہے، اس کی بجائے جس قسم کے مظاہرے شروع کیے گئے یا جس قسم کے فتوے جاری کیے گئے انہوں نے اسلام کے دشمنوں کے ہاتھ مضبوط کیے اور اسلام کو پہلے سے بڑھ کر بھیانک شکل میں دنیا کے سامنے پیش کرنے کا موقع عطا کیا. چنانچہ اس سلسلے میں قرآنی تعلیم سے متعلق میں جماعت کو بھی مطلع کرنا چاہتا ہوں اور جماعت کی وساطت سے چاہتا ہوں کہ سب دنیا کے سامنے قرآنی تعلیم کے ان بنیادی حصوں کو خوب کھول کر پیش کیا جائے اور بتایا جائے کہ مقدس بزرگوں کی بے حرمتی ہو یا خدا تعالیٰ کی بے حرمتی ہو، اس سلسلے میں قرآن کریم نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے اور کیا تہذیب سکھائی ہے. قرآن کریم کی تین آیات کا میں نے اس موقع پر انتخاب کیا ہے. ایک ہے وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِن يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اس آیت کریمہ میں جو سورہ کہف کی پانچویں اور چھٹی ان آیات میں جو سورہ کہف کی پانچویں اور چھٹی آیات ہیں، ان میں خدا تعالیٰ نے یہ مضمون بیان فرمایا کہ عیسائیوں نے اللہ تعالیٰ کے تقدس پر بہت بڑا حملہ کیا ہے، اور وہ حملہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے کی طرف ایک ایسا بیٹا منسوب کیا جو ایک عورت کے بطن سے پیدا ہوا ہے، اگرچہ دیو مالائی مذاہب میں اس قسم کے تصورات ملتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے بہت سے بیٹے ہیں، لیکن وہ بیٹے انسانی عورت کے بطن سے پیدا ہوئے بیان نہیں کیے جاتے الا ماشاء اللہ، یا اگر کیے جاتے تھے تو ایک تاریخ کا حصہ بن چکے تھے. لیکن عیسائی مذہب کا یہ عقیدہ جس نے دنیا میں پھیلنا تھا اور دنیا میں ایک بہت وسیع اثر و رسوخ پیدا کرنا تھا، اس گستاخی کو اپنے رسوخ کے ساتھ ہر جگہ پھیلاتا چلا جاتا، اس لیے قرآن کریم نے اس کا بہت سختی سے نوٹس لیا. فرمایا کہ کبرت کلمتن تخرج من افواہہم، تم تصور نہیں کر سکتے، بہت ہی بڑی بات ہے جو انہوں نے خدا کی گستاخی کی ہے، کوئی معمولی گستاخی نہیں. خدا تعالیٰ کی طرف در حقیقت ازدواجی تعلقات منسوب کیے جا رہے ہیں، کیونکہ ایک انسان عورت کے بطن سے خدا کا بیٹا اس کے سوا کوئی تصور پیدا نہیں کرتا. لیکن اس کے ساتھ یہ تو فرمایا ان یقولون الا کذبا کہ جھوٹ کے سوا وہ کچھ نہیں کہتے، مگر ان کی کوئی سزا تجویز نہ فرمائی. بس سب سے بڑا تقدس تو خدا کی ذات کا تقدس ہے، اس کے متعلق انتہائی گستاخی کا کلمہ قرآن کریم میں مذکور کرنے کے باوجود پھر اس کی سزا تجویز نہ کرنا، یہ بتاتا ہے کہ خدا تعالیٰ نے اپنی حکمت بالغہ کی وجہ سے کے نتیجے میں انسان کو یہ اختیار نہیں دیا
کہ وہ خدا کے تقدس پر حملے کے نتیجے میں اس کو کوئی دنیاوی سزا دے. پھر انسان کا کیا رد عمل ہونا چاہیے؟ اسی اگلی آیت میں اس رد عمل کو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رد عمل کے طور پر بیان فرما دیا. فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, کہ اگر یہ تیری باتیں سن کر نصیحت نہ پکڑیں, تیری ان باتوں کو نہ سمجھیں اور ایمان نہ لائیں, تو خدا کی اس عظیم گستاخی پر جو یہ کر رہے ہیں, کیا تو اتنا دکھ محسوس کرے گا کہ اس غم میں اپنے آپ کو ہلاک کر لے گا؟ بس رد عمل جو بیان فرمایا گیا, اس سے زیادہ قابل اعتماد اور تقلید کے قابل اور کوئی رد عمل نہیں ہو سکتا. اور وہ دل کا دکھ ہے, اور اس دکھ کے نتیجے میں پیدا ہونے والے وہ صالح اعمال ہیں جو اسلام کے اوپر حملہ کرنے والوں کا ہر میدان میں دفاع کرتے ہیں. اور عمل صالح کا در حقیقت دل کے دکھ اور دل کے خلوص سے گہرا تعلق ہے. بس یہ عظیم الشان عالمی جد و جہد جو عیسائیت کے خلاف یا ان عیسائیت کے بد عقائد کے خلاف حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جاری فرمائی, اس کا اس دکھ سے گہرا تعلق ہے. دوسرا گستاخی کا ایک نمونہ قرآن کریم نے خود عیسائیوں سے تعلق رکھنے کے سلسلے میں پیش کیا, لیکن اس کا حملہ خدا پر نہیں بلکہ خود ان عیسائیوں پر تھا. عجیب ہے خدا کی شان اور فصاحت و بلاغت قرآن کریم کی, کہ یہ دونوں نمونے عیسائیت سے تعلق رکھنے والے پیش کیے ہیں. ایک میں عیسائیت خدا کے تقدس پر حملہ آور ہو رہی ہے, دوسرے میں عیسائیت کے دشمن حضرت مسیح اور حضرت مریم کے تقدس پر حملہ آور ہو رہے ہیں. اور واقعہ ایک ہی ہے جس کی بنا پر یہ دونوں کہانیاں بنائی گئی ہیں. یہ بھی غلط اور وہ بھی غلط. خدا تعالیٰ کا بیٹا ہونا بھی غلط, اور حضرت مسیح کا نعوذ باللہ غیر قانونی ولادت ہونا بھی غلط. اس دوسرے کفر کا اور دوسری گستاخی کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَىٰ مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا, کہ خدا تعالیٰ نے جو یہود پر لعنت ڈالی ہے, اس لعنت کی وجوہات میں سے ایک اہم وجہ یہ ہے کہ انہوں نے حضرت مریم پر بہت ہی بڑا بہتان باندھا ہے. اور اس بہتان کے نتیجے میں حضرت مریم جو حضرت مسیح کی والدہ تھیں اور عیسائیوں کے نزدیک بہت ہی زیادہ عزت کے لائق ہیں, ان کی ذات پر نہایت ناپاک حملہ کیا گیا ہے. اور اس مظلومہ خدا کے بیٹے کی ذات پر بھی حملہ کیا جو دراصل مقدس وجود تھا اور خدا تعالیٰ کا ایک سچا رسول تھا. تو کتنا عظیم شان قرآن کریم کا علم کلام ہے کہ یہ کہنے کی بجائے کہ چونکہ عیسائیوں نے خدا کی ذات پر حملہ کیا ہے, اس لیے تم ان پر حملے کرو اور ان کو تکلیفیں پہنچاؤ اور ان کے دلوں کو دکھ دو, عیسائیوں کے دلوں کو دکھ دینے والوں کے خلاف آواز بلند کی اور فرمایا کہ کچھ ایسے ظالم ہیں جو خدا پر حملے کر رہے ہیں اور کچھ ایسے ظالم ہیں جو خدا پر حملے کرنے والوں پر حملے کر رہے ہیں, وہ دونوں حملے ناجائز ہیں, وہ دونوں حملے ناپاک ہیں. اور سچائی کا یہ فرض ہے کہ ہر جگہ جہاں جھوٹ اور بتلان نظر آئے, جھوٹ اور باطل نظر آئے, وہاں اس کے خلاف جہاد بلند کرے, جہاد کا علم بلند کرے. بس یہ ہے قرآنی تعلیم. اور ان دونوں جگہ میں آپ کو کہیں یہ مضمون دکھائی نہیں دے گا کہ چونکہ عیسائی خدا کی گستاخی کرتے ہیں, اس لیے نیاموں سے تلواریں نکالو اور ان کے اوپر حملہ آور ہو جاؤ اور ان کے تن سر تن سے جدا کر دو, یا یہودی عیسائیوں کے مقدس وجودوں اور خود تمہارے مقدس وجودوں کی گستاخی کرتے ہیں, اس لیے تم اٹھو اور ان کے خلاف تلواریں نکالو اور ان پر حملہ آور ہو, ان کو دنیا صفحہ ہستی سے نیست و نابود کر دو, ان کے زندہ رہنے کا حق چھین لو, کیونکہ انہوں نے ان وجودوں کے خلاف گستاخی کی ہے جن سے تم محبت کرتے ہو, جن کا تقدس تمہارے دل میں ہے. پھر ایک تیسری آیت میں قرآن کریم نے
اس مضمون کی ایک عمومی شکل پیش فرمائی اور ایک غیرت مند مسلمان کے رد عمل کا ذکر فرمایا. یہ دو آیات ہیں جن میں ایک ہی مضمون بیان ہوا ہے. ایک آیت ہے سورہ نساء آیت 141, اس میں فرمایا وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا. اور خدا تعالیٰ نے تم پر اس کتاب میں یہ حکم نازل فرما دیا ہے. بڑا ہی پرشوکت اور پرزور کلام ہے کہ خدا تعالیٰ نے اس کتاب میں جو احکام کی کتاب ہے مسلمانوں کے لیے یہ حکم نازل فرما دیا ہے کہ جب بھی تم خدا تعالیٰ کی آیات کا انکار ہوتا ہوا سنو یا دیکھو کہ خدا تعالیٰ کی آیات سے تمسخر کیا جا رہا ہے, جیسا کہ میں نے ہی اس وقت سلمان رشدی کی کتاب کا معاملہ ہے, تو کیا کرو؟ کیا یہ کرو کہ اس کے قتل کے فتوے دو یا معصوم اور لا علم مسلمانوں کو بازاروں میں نکال کر گولیوں کا نشانہ بنواؤ؟ ہرگز نہیں. فرمایا ایسی صورت میں تمہارے لیے یہ رد عمل مقرر ہے, فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره, کہ ان کے ساتھ ہرگز نہ بیٹھو لیکن ہمیشہ کی قطع تعلقی پھر بھی نہیں کرنی. اگر وہ نصیحت پکڑ جائیں اور ان شرارتوں سے ان دکھ کی باتوں سے باز آ جائیں تو اس کے بعد پھر تم ان کے ساتھ بیٹھ سکتے ہو, لیکن جب تک وہ اس ذلیل رد ذلیل طرز عمل پر قائم ہیں اور پاکیزہ خدا تعالیٰ اور خدا تعالیٰ کی آیات کی گستاخی کرتے ہیں اور تمسخر سے کام لیتے ہیں, تمہیں ان کے پاس بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے. اور یہ بیٹھنے کی اجازت نہ دینا اپنی ذات میں ایک بہت بڑا حکیمانہ حکم ہے, کیونکہ اس کے دو نتیجے نکل سکتے ہیں. یا تو کچھ کمزور طبیعتیں اپنے پیاروں کے خلاف باتیں سن کر مشتعل ہو جاتی ہیں اور قوانین اور احکام کو پسے پشت ڈالتے ہوئے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر پھر بعض دفعہ ایسے ظالموں کو قتل تک کرنے پر آمادہ ہو جاتی, تو دنیا میں اس سے ہر طرف فساد پھیل سکتا ہے. دوسرے غیرت پر حملہ ہوتا, اپنی غیرت پر حملہ ہوتا ہے, اور اگر انسان بیٹھا رہے اور ایسی باتیں سنتا رہے تو اس کی بے غیرتی اس کے ایمان کو ضائع کر سکتی ہے. بس دونوں صورتوں میں ہلاکتے ہیں. بس کیسی اعلیٰ اور مہذبانہ تعلیم ہے, اور کیسے انسان کے نفس کی اور انسان کے نفس سے دوسروں کے نفوس کی حفاظت کرتی ہے کہ جب یہ فرمایا کہ جب تم ایسی باتیں گستاخانہ سنو تو ایسی مجالس سے اٹھایا کرو, وہاں مزید نہ بیٹھا کرو, اور جہاں تک ان کی سزا کا تعلق ہے وہ خدا پر چھوڑو. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, خدا تعالی منافقوں کو بھی اور کافروں کو بھی سب کو جہنم میں اکٹھا کرے گا. دوسری جگہ فرمایا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. سورہ انعام آیت 69 اور 70. فرمایا جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو جو ہماری آیات میں بے لگام باتیں کرتے ہیں, بہکی ہوئی ایسی باتیں جن کا نہ سر ہے نہ پیر ہے, اور یخوضون کے اندر
ہر قسم کا تمسخر، ہر قسم کا مذاق، ہر قسم کی لغو باتیں شامل ہیں. تو فرمایا جب اس قسم کی وہ باتیں کرتے ہیں فعارض عنہم، تلواریں نکال کر ان کے قتل کے در پہ نہ ہو جاؤ بلکہ ان سے الگ ہو جاؤ، ان سے بے تعلق ہی اختیار کر لو. حتیٰ یخوضوا فی حدیث غیرہ، یہاں پھر یہ شرط لگا دی کہ مستقل بے تعلقی اور مستقل بائیکاٹ کا حکم نہیں ہے، بلکہ جب تک شریر اپنی شرارت پر قائم ہے اس وقت تک اسے قطع تعلقی کرو. ہاں جب وہ دوسری باتوں میں بہکنے لگیں تو پھر ان کو بہکنے دو، دنیا کی باتوں میں بھی وہ لغو باتیں کرتے ہی رہتے ہیں لیکن تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں اس معاملے میں. ہاں دینی معاملے میں تمہارا غیرت دکھانا فرض ہے اور غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ ایسی صورت میں ان سے الگ ہو جاؤ. اور اگر شیطان تمہیں اما یونسینک شیطان ہو فلا تقد بعض ذکر مال قوم الظالمین، اگر تمہیں شیطان بھلا دے پھر اس کے بعد اس نصیحت کے بعد تم نے ظالموں کے ساتھ کبھی بھی نہیں بیٹھنا. یہاں یونسینک شیطان سے پھر کیا مراد ہے؟ اسے مراد یہ ہے کہ وہ کمزور طبیعتیں جو ان لغو باتوں کو سن کر زخمی ہو جاتی ہیں اور متاثر ہو جاتی ہیں، ان کو بعد میں بھی ایسے لوگوں سے کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت نہیں، کیونکہ رفتہ رفتہ پھر ان کا ایمان بالکل ضائع ہو سکتا ہے. دلائل سے بھاگنے کی تعلیم نہیں دی گئی، تمسخر اور ذلیل باتوں سے بھاگنے کی تعلیم دی گئی ہے، بھاگنے کی یعنی علیحدہ ہونے کی تعلیم دی گئی ہے. اور جہاں تک ایسے لوگوں کے ساتھ سختی کرنے کا تعلق ہے یا ان کی زبانوں کو لگامے دینے کا تعلق ہے، اس کے متعلق قرآن کریم کی اگلی آیت یعنی اس کے معنی بعد یہ فرماتی ہے وَمَا لَلَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْنَ، کہ یاد رکھو وہ لوگ جو خدا کا تقویٰ اختیار کرتے ہیں ایسے بدکاروں اور بے لگام لوگوں کا حساب ان سے نہیں لیا جائے گا، ان کے اوپر کوئی حرف نہیں ہے، وہ ہرگز ذمہ دار نہیں ہیں کہ یہ لوگ کیسی کیسی شیطانی باتیں کرتے ہیں. تو جب ذمہ داری تمہاری نہیں ہے، جب تم سے حساب نہیں لیا جائے گا، تو پھر تم کیوں قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہو؟ ولیکن ذکرہ، ہاں ایک فرض تمہارا ضرور ہے کہ نصیحت کرو اور نصاحے کے ذریعے ان کو سمجھانے کی جو کوشش ممکن ہے وہ اختیار کرو. لعلہم یتقون، ہو سکتا ہے، بعید نہیں کہ وہ تقویٰ اختیار کریں. پس جن کو قتل کرنے کا حکم ہو ان کے متعلق یہ کہاں سے کہا جا سکتا ہے کہ نصیحت کرو، ہو سکتا ہے وہ تقویٰ اختیار کریں. انہی تین آیات یا چار آیات میں نہیں، قرآن کریم میں جہاں بھی آپ اس مضمون کو براہ راست یا اشارتاً موجود پائیں گے وہاں کسی ایک جگہ بھی انسان کو یہ اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ خدا یا خدا کے برگزیدہ بندوں کی گستاخی کرنے کے جرم میں ایسے لوگوں کو خود سزائیں دیں، بلکہ سزا کا معاملہ خدا تعالیٰ نے کلیتاً اپنے ہاتھ میں رکھا ہے اور بار بار کھول کر یہ مضمون بیان فرمایا ہے. اس طریق خدا تعالیٰ نے جو یہ طریق اختیار فرمایا اس میں بہت بڑی حکمت ہے اور امن عالم کا انحصار اس بات پر ہے. انسانی سوسائٹی میں امن قائم کرنے اور فساد کے خطروں کو دور کرنے کے لیے یہ تعلیم نہایت ضروری تھی. وجہ یہ ہے کہ جہاں تک تقدس کا تعلق ہے اس کے تصورات مختلف قوموں میں مختلف ہیں اور ہر قوم نے اپنے ذہن میں کچھ مقدس وجود بنا رکھے ہیں، اور جہاں تک ان مقدس وجودوں کا تعلق ہے ان کے اوپر حملے کا تصور بھی جدا جدا ہے. بعض جگہ تنگ نظری کا یہ عالم ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے مقدس وجود کا تم نے نام لیا تو یہ بھی ان کی تذلیل اور ان کی گستاخی ہے.
اگر خدا تعالیٰ ہر انسان کو اپنے ذہن کے مطابق مقدس وجود کی بے حرمتی پر قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت دیتا تو ساری دنیا میں ہر طرف فساد پھیل جاتا. کوئی دنیا کا ایسا انسان نہیں جس کے مذہب کی روح سے کسی دوسرے مذہب پر کوئی حملہ نہ ہوتا ہو. اور بعض ایسے مذاہب ہیں جو اپنے احساسات میں اتنے تیز ہیں کہ حملہ نہ بھی ہو تو حملے کا تصور کر لیتے ہیں. اس لیے خدا تعالیٰ نے انسانی سوسائٹی کو فساد سے بچانے کی خاطر یہ بین الاقوامی تعلیم دی, اور یہ بین الاقوامی تعلیم آپ کو دنیا کے کسی اور مذہب میں نظر نہیں آئے گی. اس لیے کہ کوئی اور مذہب بین الاقوامی نہیں تھا نہ ہے, اور اسی مذہب کو یہ تعلیم عطا ہونی تھی, اسی کو عطا ہوئی جس کو تمام عالم کے لیے بھیجوایا گیا ہے. بس بجائے اس کے کہ ان تعلیمات کو کھول کھول کر مغربی اور عیسائی دنیا کے سامنے رکھا جاتا اور بتایا جاتا کہ تم ہمیں کیا تہذیب سکھانے نکلے ہو, تم تو خوشا چین ہو اسلام کے اور ساری تعلیم کے نہیں صرف چند حصوں کے. جن باتوں کو تم نے آج اپنے زوم میں ترقی یافتہ زمانے میں جا کر ایک ترقی یافتہ تہذیب کی صورت میں پایا ہے, قرآن کریم کی تعلیم کے لحاظ سے اس میں بہت بہت رخنے موجود ہیں, اور تمہاری تعلیم ناقص ہے. اور جو کچھ تم بتا رہے ہو جو اچھا ہے وہ پہلے سے اسلام میں موجود ہے, اور جو تمہارے پاس نہیں ہے وہ بھی اسلام میں موجود ہے. اور تمہاری تہذیب کے نام پر جو تم نے اصول پیش کیے ہیں ان میں جو رخنے ہیں ان کی بھی قرآن کریم نے نشاندہی فرمائی ہے. بس بنیادی بات یہی ہے کہ قرآن کریم دو دائروں کو الگ الگ کرتا ہے, جسمانی دائرے کو الگ کرتا ہے اور کلام کے دائرے کو الگ کرتا ہے. جو حملے جسمانی دائرے سے تعلق رکھتے ہیں ان کا جسمانی جواب دینے کی اجازت دیتا ہے, جو حملے کلام کے دائرے سے تعلق رکھتے ہیں ان کا کلام کے ذریعے جواب دینے کی اجازت دیتا ہے. یہاں تک کہ اگر کوئی بد کلامی کرتا ہے, یعنی عام دنیا میں خدا اور مقدس وجودوں کی بات نہیں, عام دنیا میں کسی انسان کے تعلق والے کے خلاف اس کے خلاف بد کلامی کرتا ہے, تو عدل کی اعلیٰ تعلیم کے نقطۂ نگاہ سے فرماتا ہے کہ ایسا مظلوم اگر بے قابو ہو جائے اور کلام کے ذریعے ویسی بات کرے جو ناپسندیدہ بات ہے تو اس پر خدا تعالیٰ کی طرف سے کوئی حرف نہیں. لیکن وہاں بھی یہ اجازت نہیں دی کہ وہ اس کے مقابل پر ہتھیار نکال لے اور اس کے قتل کے درپے ہو جائے یا اسے کوئی جسمانی سزا دے. بس یہ دو الگ الگ دائرے ہیں, جہاں حملہ تلوار سے کیا گیا ہے وہاں تلوار سے جواب دینے کا مسلمان کو حق ہے, بلکہ بعض صورتوں میں فرض ہو جاتا ہے. اور جہاں زبان سے یا قلم سے حملہ کیا گیا ہے وہاں زبان اور قلم سے جواب دینے کا نہ صرف حق ہے بلکہ یہ فرض ہو جاتا ہے. بس بجائے اس کے کہ مغربی دنیا اسلام کو ایک قدیم جاہلانہ مذہب بنا کر دنیا کو دکھائے, اگر زبان سے اس حملے کا جواب دیا جاتا اور قرآن کریم کے دیے ہوئے ہتھیاروں کو عمدگی سے استعمال کرتے ہوئے جوابی حملے کیے جاتے تو یہ ساری بازی الٹ سکتی تھی. یہ جو جنگ ہے اس میں حکمت چاہیے, اور حکمت تو عام مادی جنگوں میں یعنی تلوار کی جنگوں میں بھی چاہیے, لیکن خصوصیت سے کلام کی جنگ میں حکمت کا بڑا گہرا تعلق ہے. اس بات کا جائزہ لینے کی ضرورت تھی کہ مغرب کے پاس کون سے ہتھیار ہیں جن کے ذریعے وہ آج اسلام پر حملہ آور ہوا ہے, ہم کیوں ان ہتھیاروں سے ان پر جوابی حملہ نہیں کر سکتے. جہاں تک گستاخی کا تعلق ہے وہ ہم نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ وجود جو ان کے ہاں مقدس ہیں وہ ہمارے ہاں بھی مقدس ہیں. اس لیے بڑی ایک طرفہ سی جنگ بن جاتی ہے اور غیر متوازن جنگ بن جاتی ہے. اگر وہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی ازواج مطہرات پر حملے کرتے ہیں
تو لعلہ کا واقعہ و نفسہ کا مضمون تو ہم پر صادر ہوتا ہے لیکن جوابی حملہ کرنے کی ہم کچھ جا نہیں پاتے کیونکہ حضرت مریم اسی طرح ہمارے لیے مقدس ہیں بلکہ بعض پہلوؤں سے زیادہ مقدس ہیں جس طرح عیسائیوں کے نزدیک ہیں اور حضرت مسیح اپنی حقیقی شان میں ہم پر زیادہ روشن ہیں ہم ان سے زیادہ ان کی زیادہ معرفت رکھتے ہیں بنسبت عیسائی دنیا کے تصوراتی مسیح کے بس یہاں ایک غیر متوازن جنگ میں اور بھی زیادہ حکمت کی ضرورت ہے آخر کس طرح ان باتوں کا جواب دیا جائے پہلی بات تو یہ ہے جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں جماعت کو نصیحت کی تھی کہ اگرچہ یہ کتاب پڑھنا ایک شدید روحانی اذیت ہے لیکن بعض محققین اگر جواب دینے کی خاطر اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہ ان کی مجبوری ہے حتیٰ یہ خودو فی حدیث غیرے والا مضمون یہاں اس وجہ سے اطلاق نہیں پاتا کہ یہاں عالم اسلام کے دفاع کے لیے اور اسلام کے روحانی جہان کے دفاع کے لیے ایک تکلیف دہ کاروائی ضروری ہے جب میدان میں جنگ میں آپ جاتے ہیں تو چرکے بھی لگتے ہیں آپ زخم بھی کھاتے ہیں جانیں بھی ضائع ہوتی ہیں مگر مجبوری ہے بس اس تکلیف کو خدا کی خاطر برداشت کرنا پڑے گا اور بعض علماء کو خصوصیت سے اس کتاب کا مطالعہ کر کے اس کا تجزیہ کرنا پڑے گا ہر قسم کے الزامات کو الگ الگ کرنا ہوگا تاریخ اسلام کے حوالوں سے دیکھنا ہوگا کہ آیا کسی الزام کی کوئی بنیاد موجود ہے یا نہیں خواہ وہ کتنی ہی کمزور بنیاد کیوں نہ ہو اور کون سے الزامات ایسے ہیں جو محض فرضی ہیں ان کا حقیقت سے کوئی بھی تعلق نہیں اور اس طرح ایک سلسلہ مضامین دنیا کی مختلف زبانوں میں شائع ہونا شروع ہو جانا چاہیے جس میں اس گندی کتاب کے ناپاک حملوں کو عقلی لحاظ سے اور حکمت کے لحاظ سے رد کر کے دکھایا جائے اور ان کو بتایا جائے کہ تم جھوٹے اور بددیانت لوگ ہو اور سوائے دکھ پہنچانے کے تمہارا اور کوئی بھی مقصد نہیں ہے ان حملوں میں چنانچہ وہ تہذیب کا جو لبادہ انہوں نے اوڑا ہوا ہے جو دراصل اسلام وہ تہذیب جو دراصل اسلام نے سکھائی ہے اس کا سارا لباس تو انہوں نے نہیں اوڑا لیکن کسی نے ٹوپی اوڑھ رکھی ہے کسی نے پاجامہ پہن رکھا ہے کسی نے اور کوئی لباس کا ٹکڑا لیا ہوا ہے اور سارے اسلامی تعلیم کے خوشہ چین ہونے کے باوجود جگہ جگہ سے ننگے بدن بھی ہیں اس لیے پورے اسلامی فاخرانہ لباس میں ملبوس ہو کر اسلامی تقویٰ کے لباس میں پوری طرح مزین اسلامی تقویٰ کا لباس پوری طرح اوڑھ کر اور پہن کر اور زیب تن کر کے پھر آپ اس میدان میں مقابلے کے لیے نکلیں اور پھر دیکھیں کہ بفضل تعالیٰ کس طرح دشمن کو ہر حملے میں ناکام بنایا جا سکتا ہے دوسرا پہلو یہ ہے جو ایسا ہے جو زیادہ تر حکومتوں سے تعلق رکھتا ہے اسلامی حکومتوں کو ایسے موقع پر غیرت دکھانی چاہیے اور ناپسندیدگی کا اس رنگ میں اظہار کرنا چاہیے کہ جس سے ان کو محسوس ہو کہ یہ قوم باغیرت ہے اور ان حملوں کو برداشت نہیں کرے گی لیکن اس کی ناپسندیدگی کا اظہار اس طریق پر ہے کہ دشمن کہ ہم لوگ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے اور دنیا کو دھوکہ نہیں دے سکتے اس وقت جو ناپسندیدگی کا اظہار ہے یہ ان کے ہاتھوں میں ہتھیار تھمانے والی بات ہے اور یہ دنیا کو اس کی وجہ سے دھوکہ دے رہے ہیں یہاں تک کہ روس تک پہنچے ہیں جاپان تک پہنچے ہیں کہ خمینی نے جو قتل کا فتویٰ دیا ہے اس کے خلاف احتجاج کرو یہ پہلی دفعہ شاید واقعہ ہوا ہے کہ ایک قتل کے فتوے پر جو دراصل مذہبی حیثیت کا فتویٰ ہے اور ایک ایسا فتویٰ جس کی خود اس مذہب میں جس کی طرف وہ فتویٰ منسوب کیا جا رہا ہے کوئی بھی بنیاد نہیں مگر اس کے نتیجے میں یورپ کے 12 ممالک میں اس ملک کا بائیکاٹ کر دیا اور صدر بش کا اعلان آیا ہے کہ ہم پوری طرح امریکہ یورپ کی پشت پناہی کرتے ہیں اس معاملے میں اور ان کے سفیروں نے روس پر بھی اثر ڈالا اور روس کو بھی اس بات پر آمادہ کرنے کی کوشش کی
کہ وہ خطہ تعلقی کر لیں ایران سے, یہاں تک کہ ملائیشیا پر بھی اپنے اقتصادی تعلقات کی بنا پر یہ اثر ڈالنے کی کوشش کی کہ مسلمان ملک ہوتے ہوئے وہ خمینی کے خلاف رد عمل دکھائیں اور اس فتوے کے نتیجے میں اپنے سفیر وہاں سے واپس بلا لیں. جاپان تک پہنچے اور جاپان سے بھی یہ کو بھی اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کی گئی کہ ایسی صورت میں جاپان اپنے سفیر ایران سے واپس بلا لے. تو یہ سارے اسلام کے خلاف ملکوں کا متحد ہو جانا اگرچہ سیاست کے نام پر ہے, لیکن کوئی آنکھ ایسی نہیں جو یہ پہچان نہ سکتی ہو کہ اس کے پیچھے در حقیقت اسلام کی نفرت کار فرما ہے, یا ایران کی نفرت کار فرما ہے. تو یہ اس نفرت نے جس جگہ اپنا سر اٹھایا ہے وہاں اس سر کے اٹھانے کے نتیجے میں اسلام کے اوپر بھی حملہ ساتھی ہو جاتا ہے. یعنی یہاں دونوں یہ ایران کی نفرت, یوں کہہ لینا چاہیے کہ ایران کی نفرت اور اسلام کی نفرت نے گویا کہ ایک اجتماع کر لیا ہے. اور اگر ایران کے خلاف نفرت کا اظہار کریں اور دوست مسلمان ممالک پوچھیں تو ان کو یہ کہا جا سکتا ہے کہ دیکھو ہم تو اسلام کے خلاف بالکل نہیں ہیں, ہم تو ایران سے اپنے بدلے اتار رہے ہیں. اور اگر دوسرے ممالک اپنے دوست ممالک بات کریں تو ان سے کہیں کہ دیکھیں ہم نے تو اسلام کے خلاف اسلام پر حملہ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا. اور تیسرا اس طرز عمل کا فائدہ یہ اٹھایا انہوں نے کہ سلمان رشدی کی کتاب کی غلاظت سے توجہ اس رنگ میں ہٹائی کہ گویا تو یہ ایک ثانوی سی بات ہے, اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں, ایک معمولی بات ہے. اصل واقعہ تو یہ ہے کہ سلمان رشدی کے خلاف قتل کا فتویٰ دے دیا گیا اور مسلمان مظاہرے کر رہے ہیں. یہاں تک کہ ایران نے برطانیہ کو یہ پیشکش بھی کی کہ تم کھلم کھلا اس کتاب کو کنڈیم کرو, اس کے خلاف نفرت کا مذمت کا اظہار کرو, تو پھر بھی ہمارے تعلقات دوبارہ بحال ہو سکتے ہیں. مگر انہوں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا, کتاب کی مذمت کا ہم اعلان نہیں کریں گے. یعنی تمام دنیا کو یہ کہہ رہے ہیں, یہاں آ کر بات کھل جاتی ہے, تمام دنیا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دراصل اس موقع پر اصل جھگڑا یہ ہے کہ خمینی کے اس فتوے کے خلاف مذمت کا اظہار ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. خمینی کے اس فتوے کے خلاف تمام دنیا کو مذمت کرنی چاہیے, یہ ان کا مطالبہ ہے. اور جب کہا جائے کہ جس قباست کی وجہ سے خمینی نے یہ حرکت کی اس کی مذمت کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے, تو کہتے ہیں زبان کی اور قلم کی اور ضمیر کی آزادی ہے. اگر آزادی ہے تو مذمت کرتے ہوئے تمہاری زبانوں پہ کیوں تالے پڑ جاتے ہیں, ایک بے حیائی کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور پھر اس کی مذمت نہیں کرتے. یہاں پہنچ کر اسلام کی دشمنی ظاہر ہو جاتی ہے. جو میں مضمون بیان کر رہا ہوں ایک فرضی الزام نہیں ہے جو ان پر عائد کیا جا رہا ہے, ان کا طرز عمل کھول کر بتا رہا ہے کہ محض سیاسی دشمنی نہیں ہے بلکہ اسلام کی دشمنی بھی اس ساری صورتحال میں کار فرما ہے. ایسی صورت میں ان سے کیا سلوک ہونا چاہیے؟ جس قسم کے ہتھیاروں سے کوئی دشمن حملہ کرتا ہے اس قسم کے ہتھیاروں کا استعمال نہ صرف قرآن کریم سے جائز ثابت ہے بلکہ ضروری ہو جاتا ہے. اس وقت مغربی دنیا کے نزدیک مغربی دنیا کے ہاتھ میں دو بڑے ہتھیار ہیں جن کو یہ اپنے مد مقابل کے خلاف استعمال کرتے ہیں. ایک ہے عالمی رائے عامہ کو اپنے حق میں اور دوسرے کے خلاف استعمال کرنا, اور دوسرا ہے اقتصادی دباؤ. چنانچہ جب بھی یہ کسی ملک کے خلاف نفرت کا اظہار کرتے ہیں تو آپ پڑھتے ہوں گے کہ یونائٹڈ نیشنز میں, اقوام متحدہ وغیرہ میں یہ کوشش کی جاتی ہیں کہ اس کا اقتصادی بائیکاٹ کیا جائے. یہ جو دو ہتھیار ہیں یہ ان کے نزدیک مہذب ہتھیار ہیں, ان کے خلاف آواز نہیں بلند کی جا سکتی. ان دو ہتھیاروں کو کیوں عالم اسلام استعمال نہیں کرتا بجائے اس کے کہ معصوم مظلوم مسلمانوں کو گلیوں میں نکال کر
उनको भेड़ बकरियों की तरह खुद अपने हाथों से कत्ल करो, टुकड़े टुकड़े करो। जिस दुश्मन ने हमला किया उस दुश्मन के खिलाफ नबर्द आजमा हो और उन्हीं हथियारों को उसके खिलाफ इस्तेमाल करो जिन हथियारों को वो खूब इस्तेमाल करना जानता है और आज भी इस्तेमाल कर रहा है। बस सलमान रुश्दी की इस किताब के नतीजे में जो आलमी राय आमा मुसलमानों के हक में हो सकती थी, हमारे गलत रद्द अमल के नतीजे में वो सारी आलमी राय आमा भी इन लोगों के हक में हो गई है। यानी जुल्म करने वाले भी ये हैं और मजलूम बनने वाले भी ये हैं। आज सारी दुनिया इनके प्रोपेगेंडे से मुतासर होकर, अगर सारी दुनिया नहीं तो दुनिया का एक कसीर हिस्सा और ताकतवर हिस्सा इनके प्रोपेगेंडे से मुतासर होकर ये नतीजा निकाल रहा है कि मुसलमान जालिम हैं और मगरबी ममालिक मजलूम हैं, क्योंकि आज़ादी ज़मीर के जहाद का मामला है और इस मामले में मुसलमान आज़ादी ज़मीर को कुचलने के दरपाए हैं जबकि मगरबी दुनिया इनकी इसकी हिफाजत कर रही है। और किताब का गंद और गलाजत और नाजायज़ हमला और एक अरब से ज़ायद मुसलमानों के दिलों को के टुकड़े उड़ा देना ऐसे ज़ालिमाना हमले से, उनके नज़दीक इस चीज़ की कोई भी अहमियत नहीं रही। मुसलमान ममालिक के पास दौलत है, अगर वो चाहें तो इक्तिसादी हमले का भी के ज़रिए भी जवाब दे सकते हैं और राय आमा के मैदान में भी इनसे बड़ी कवि जंग लड़ सकते हैं। ऐसे ऐसे लिखने वाले यहाँ मौजूद हैं जिनको अगर उनके वक्त की, उनके कलम की कीमत दी जाए और बात समझाई जाए तो खुद इन्हीं के अखबार उनकी आवाज़ को दबा नहीं सकते। बड़े बड़े आला पाए के मुसन्निफीन मौजूद हैं मगरबी दुनिया में जो समझदार भी हैं। अगर अरब दुनिया, तेल की दुनिया, अरबों की तेल की दुनिया इन लोगों से वास्ता पैदा कर ताल्लुक पैदा करती और फौरी तौर पर जवाबी कार्रवाई के लिए इनको लिखने पर आमादा करती और इस मामले पर खर्च करती तो हरगिज़ बईद नहीं था कि राय आमा के मैदान में एक दिफाई जंग बड़ी शिद्दत के साथ शुरू हो जाती, किताबें लिखवाई जा सकती थी, अखबारों से जो ताकतवर अखबार हैं ऐसे ताल्लुकात कायम किए जा सकते थे इक्तिसादी दबाव के नतीजे में कि वो अखबार आज खुद मुसलमानों के नुक्ता निगाह को खूब उम्दगी के साथ, वजाहत के साथ दुनिया के सामने पेश करते हैं। दुनिया के मामलात में, सियासत के मामलात में लोग अखबारात से फ़ायदा उठाते हैं और उन बाज़ दफ़ा उनको ख़रीद भी लेते हैं अगर वो तावुन ना करें। यही इंग्लिस्तानी की बात है कि 19वीं सदी के आखिर पर 1888 या इसके लगभग एक पारसी, हिंदुस्तान के पारसी को ख्याल आया कि मैं इंग्लिस्तान की पार्लियामेंट का मेंबर बनूं। वो चूंकि बड़े अच्छे मुकर्रर, बहुत अच्छे लिखने वाले और इन्हीं की यूनिवर्सिटियों के पढ़े हुए थे तो उनका ख्याल था कि मेरे इल्म से मुतासर होकर मुझे लोग वोट देंगे और मैं जीत जाऊंगा। अपने मुतलिक उनकी ये हुस्नज़नी दुरुस्त थी लेकिन ये वहम गलत था कि ये कौम उनको ये करने देगी, क्योंकि आजकल तो ये ऐसी बातें आम हैं लेकिन उस जमाने में ये सोचना कि इंग्लिस्तान की पार्लियामेंट में एक हिंदुस्तान का काला नुमाइंदा बन जाए ये एक बहुत बईद की बात थी। चुनाचे नतीजा ये निकला कि जब उन्होंने अपने इलेक्शन में खड़े होने का ऐलान किया तो तमाम अखबार ने उनकी खबरों को बायकॉट कर दिया, कोई भी खबर शाया नहीं करता था क्योंकि वो बहुत बड़ा दौलतमंद घर था। यानी वो पारसियों का जो घर, मुझे इस वक्त उनका नाम जहन में याद नहीं लेकिन बहुत दौलतमंद लोग थे। उन्होंने ये फैसला किया कि हिंदुस्तान का सबसे ज़्यादा छपने वाला और बासर अखबार खरीद लिया जाए। चुनाचे वो पहुँचे उस एक अखबार के पास और उसको कहा कि तुम्हारे शेयर्स बिकते हैं तो हम हाजिर हैं खरीदने के लिए। इतने शेयर्स खरीद लिए, सारा अखबार नहीं खरीदा, वो ताजर लोग थे, जिसके नतीजे में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में उनको अक्सरियत हासिल हो गई। चुनाचे उस दिन के बाद उस अखबार ने मुसलसल इनके हक में लिखना शुरू किया और इनकी खबरें देनी शुरू की। नतीजा ये निकला कि 17 वोटों पर ये जीत गए। उस जमाने में इसका इतना शदीद रद्द अमल हुआ
کہ ہندوستانی آ کر ہم سے یہ حرکت کر جائے, ہماری پارلیمنٹ کا ممبر ہمارے اعلی رغم بن جائے, ہمارے اخبار خرید کر, کہ انہوں نے یعنی مخالف پارٹی جو تھے امیدوار, انہوں نے مقدمہ کیا اور کہا کہ ووٹوں کی گنتی میں غلطی ہوئی ہے اس لیے دوبارہ گنے جائیں. چنانچہ عدالت نے بڑی احتیاط کے ساتھ جب دوبارہ ووٹ گنے تو ان کو 17 کی بجائے 22 ووٹوں کی اکثریت حاصل ہوئی. تو دنیا کی خاطر, اپنے سیاسی مفادات کی خاطر لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں اور یہ جائز ہیں, ان میں کوئی برائی نہیں. کوئی دنیا کا معقول آدمی اس ایسی طرز عمل پر حملہ نہیں کر سکتا. باقی ممالک تو چھوڑیں, سعودی عرب کے پاس اتنا روپیہ ہے کہ چاہے تو سارے انگلستان کے اخبار خرید لے اور اس کو پتہ بھی نہ لگے کہ میری دولت میں کوئی کمی آئی ہے. اتنا روپیہ ہے کہ اپنے سود سے وہ ان کے اخبار خرید سکتا ہے اور اتنی رقم قائم کر سکتا ہے. جیسا کہ میں نے کہا, اقتصادی قومیں ہیں, اقتصادی مفادات کے پیچھے چلنے والی قومیں ہیں. جو مرضی دوسرے محرکات ہوں, اگر اقتصادی فوائد ان محرکات کے مقابل پر زیادہ اہم دکھائی دیں تو یہ لازماً اقتصادی مفادات کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں. تو سعودی عرب اگر چاہے آج بھی یہ کر سکتا ہے. مغربی ممالک کے بڑے بڑے اخبار خریدیں اور ان میں سلمان رشدی والے کیس کے متعلق اسلام کے حملوں کے جواب شروع کریں اور دنیا کو بتائیں کہ یہ سب دھوکہ بازی ہو رہی ہے. حقیقت حال یہ ہے کہ اسلام پر نہایت ظالمانہ حملہ کیا گیا اور حملے کی کی وہ زبان بے شک نہ شائع کی جائے, لیکن جس طرح کہ میں نے بیان کیا ہے, اس ہر اس پہلو سے جس پہلو سے انہوں نے اسلام پر حملہ کیا ہے, ایک جوابی کارروائی کی جا سکتی ہے اور مؤثر جوابی کارروائی کی جا سکتی ہے. لیکن حالت یہ ہے کہ بدقسمتی سے آج عالم اسلام مختلف حصوں میں بٹا ہوا ہے اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر حملے کی غیرت بھی ان کو اکٹھا نہیں کر سکتی. چونکہ ایران کے امام خمینی صاحب نے ایک غلط فتویٰ دیا, اس سے یہ نتیجہ تو نہیں نکالا جا سکتا کہ اس سارے معاملے میں ان کا ساتھ چھوڑ دیا جائے. لیکن ان کے معاملے میں مغرب تو ایک ایسی متحدہ کارروائی کرتا ہے کہ یورپ کے 12 سفیر آنے واحد میں واپس بلا لیے جاتے ہیں اور امریکہ ان کی پشت پناہی کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور کھلم کھلا اعلان کرتا ہے, کوئی پرواہ نہیں کرتا کہ اس سے عالم اسلام کے دلوں پر کیا برا اثر پڑے گا. اور یہاں حال یہ ہے کہ چونکہ خمینی نے یہ فتویٰ دے دیا ہے, بجائے اس کے کہ اس فتوے کو رد کر کے دیگر معاملات میں ان کے ساتھ ہونے کا اعلان کرتے اور کہتے ہیں کہ تم نے اگر خمینی پر اس وجہ سے کوئی حملہ کیا تو ہم اس معاملے میں خمینی کے ساتھ ہوں گے. کیونکہ اگر سیاست کی جنگ ہے یہ, تو پھر سیاسی طور پر ہماری دنیا مسلمانوں کی دنیا سے الگ نہیں کی جا سکتی, اور اگر یہ مذہبی حملہ ہے تو مذہبی طور پر ہم ویسے ہی مسلمان ہیں. تم جانتے ہو اسلام کی غیرت ہمیں ایسی جگہ اکٹھے کیے ہوئے ہیں جہاں سے ہم کسی قیمت پر الگ نہیں کیے جا سکتے. مگر افسوس کہ اس معاملے میں بعض عرب ممالک نے نہایت ہی نامناسب رد عمل کا اظہار کیا ہے. اس پر مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا جو تاریخ اسلام میں سنہری حروف سے لکھنے کے لائق ہے. ایک موقع پر شام سے کے شمال سے شمال شام کی طرف سے, مجھے معین یاد نہیں کہ کس سرحد سے, لیکن شمالی سرحد کی بات ہے, عیسائی طاقتوں نے حضرت علی کی حکومت پر حملہ کرنے کا فیصلہ کیا. کیونکہ اس زمانے میں امیر معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان آپس میں شدید اختلافات تھے, اس لیے اس زمانے کی عیسائی طاقتوں نے یہ سمجھا کہ اگر ہم حضرت علی کی حکومت پر حملہ کریں گے تو معاویہ اگر ان کے خلاف ہمارے ساتھ شامل نہ بھی ہو تب بھی ان کے حق میں کوئی کارروائی نہیں کرے گا. چنانچہ ایک لمبے عرصے تک مسلمانوں کی شمالی سرحدوں پر مخالفانہ فوجوں کا اجتماع ہوتا رہا. جب امیر معاویہ کو اس بات کی اطلاع ملی تو انہوں نے قیصر روم کے نام ایک خط لکھا اور اس خط میں لکھا کہ مجھے معلوم ہوا ہے
کہ علی کی حکومت کو کمزور سمجھتے ہوئے تم نے علی کی حکومت پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا اور تم یہ سمجھتے ہو کہ معاویہ کی علی سے دشمنی ہے اس لیے معاویہ اس صورت میں علی کی مدد کو نہیں آئے گا لیکن خدا کی قسم تمہارا یہ خیال جھوٹا ہے یہ عالم اسلام کی غیرت کا معاملہ ہے علی اگر تم نے یہ حملے کی جرات اس حملے کی جرات کی تو وہ سپاہی جو علی کی طرف سے لڑنے والے ہوں گے ان میں صف اول پر معاویہ کھڑا ہوگا اور معاویہ کی ساری طاقتیں علی کی خدمت میں پیش کر دی جائیں گی یہ اتنا عظیم الشان خط تھا اور اتنا اس کا روپ طاری ہوا کہ کسی لڑائی کی نوبت نہیں آئی اور دشمن نے فیصلہ کیا کہ وہ عالم اسلام جو اپنے سیاسی مقاصد میں اور مذہبی مقاصد میں اس طرح متحد ہونے کی طاقت رکھتا ہے اس پر کوئی حملہ کامیاب نہیں ہو سکتا آج افسوس کہ تاریخ کے سنہری باب کو بھلایا جا رہا ہے آج مسلمانوں کی ان اندرونی دشمنیاں اس بات کی راہ میں حائل ہو گئی ہیں کہ اسلام کے خلاف شدید ترین اور غلیظ ترین حملوں کے مقابل پر بھی وہ اکٹھے ہونے سے انکار کر رہے ہیں بس ایک ایسی عالمی مشاورت کے بلانے کی ضرورت ہے جو خواہ مکے یا مدینے میں بلائی جائے یا اسلام آباد پاکستان میں بلائی جائے یا ایران میں بلائی جائے یا دنیا کے کسی اور خطے میں بلائی جائے کوئی بلانے والا ہو اور کوئی وہ مقام ہو جہاں اکٹھا ہونے کی دعوت دی جائے آج خدا اور محمد مصطفیٰ کی غیرت کا تقاضا ہے کہ تمام عالم اسلام لبیک لبیک کہتے ہوئے اس مقام پر اس دعوت کو قبول کرتے ہوئے اکٹھا ہو جائے اور یہ فیصلہ کرے کہ کس طرح ہم نے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت اور عزت کا دفاع کرنا ہے اور اس راہ میں جو بھی تعلیم قرآن کریم نے ہمیں دی ہے اس تعلیم کے اندر رہتے رہتے دفاع کرنا ہے اس سے باہر نکل کر ایک قدم باہر نکال کر دفاع نہیں کرنا پھر جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے قرآن کریم کی تعلیم نہایت جامع اور مانے ہے اس رنگ میں آپ کو دفاع کی ہدایت دیتی ہے کہ دشمن نے جو ہتھیار اپنا رکھے ہیں وہ دشمن کے ہاتھ سے چھینے جائیں گے جس طرح تلواروں کے مقابلے میں بعض تلوار کے دھنی اس طرح حملہ کرتے ہیں کہ دشمن کے ہاتھ کی تلوار ہاتھ سے چھنک کے گر جایا کرتی ہے یہ رائعامہ کی جو تلوار انہوں نے اٹھا رکھی ہے اگر آپ پرانی حکمت کے دائروں میں رہتے ہوئے جوابی کاروائی کریں تو ان کے ہاتھ سے یہ تلوار چھنک کے گر جائے گی آپ آج نہتے نظر آتے ہیں قرآن کی طاقت سے یہ تلوار آپ کے ہاتھ میں تھمائی جائے گی اور دنیا کی سارے رائعامہ کو آپ مروب اور مجبور کر سکتے ہیں یہ بات ماننے پر کہ اسلام مظلوم ہے اور اسلام کے خلاف جو دشمن حملہ آور ہیں ان کو ان حملوں کا کوئی حق نہیں ہے اسلامی تعلیم کے اندر رہنے میں ہی اسلام سارے عالم اسلام کی طاقت ہے لیکن اسلامی تعلیم سے باہر نکل کر اور بکھر کر انفرادی طور پر وہ جوابی کاروائیاں کرنا جن کی اسلام اجازت نہیں دیتا یہ جوابی کاروائیاں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی ایسی جوابی کاروائیوں سے دشمن کو مزید اور پھر مزید اور پھر مزید طاقت ملتی چلی جائے گی اور آپ اور زیادہ دنیا میں خود بھی بدنام ہوں گے اور عالم اور اسلام کو بھی بدنام کریں گے اور قرآن کو بھی بدنام کریں گے اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کی بدنامی کا بھی مجھے بنیں گے اس لیے قرآن ایک جامع معنی کتاب ہے ایک کامل شریعت ہے ایک اتمام نعمت ہے اس کمال شریعت اس اتمام نعمت سے فائدہ اٹھائیں اور قرآنی تعلیم کی حدود کے اندر رہتے ہوئے قرآنی ہتھیاروں کو ہاتھوں میں تھام کر آج اپنی غیرت کا مظاہرہ کریں بعض عیسائی پادریوں نے جن میں شرافت کا بیج ہے اور شرافت کی خوبو ہے انہوں نے یہاں تک اعلان کیا ہے کہ ہم پینگوین سیریز کی آئندہ کوئی کتاب بھی کبھی نہیں خریدیں یہ ایسا گندا اور ناپاک حملہ ہے اس حملے کے دفاع میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آزادی ضمیر کے حق کو استعمال کیا گیا آزادی ضمیر کے حق کا ناجائز اور نہایت ناپاک اور بہیمانہ استعمال کیا گیا اس لیے آزادی ضمیر کے حق کو تلوار سے تو نہ کاٹیں لیکن اس حق کو اور پامال کرنے والے کو اس طرح دنیا کے سامنے ننگا کر دیں اور اس طرح اس کی خامیوں کو اچھال کر دنیا کے سامنے پیش کر دیں کہ بجائے اس کے کہ وہ معصوموں پر داغ لگا سکے اس کے جسم کا اس کے دل کا اس کی فطرت کا داغ داغ دنیا کے سامنے ننگا ہو کر باہر آ جائے یہ وہ طریق ہے جس کے مطابق عالم اسلام کو جوابی کارروائی کرنی چاہیے
اور میں امید رکھتا ہوں کہ احمدی جہاں جہاں بھی اثر و رسوخ رکھتے ہیں وہ ساری صورتحال کو اس جس رنگ میں میں ان کو سمجھا رہا ہوں آپ کو سمجھا رہا ہوں اس طرح اور کھول کھول کر قرآن کریم کی تعلیم کی روشنی میں دنیا کے سامنے کھولیں پیش کریں گے اور جہاں جہاں حکومتوں میں کسی جگہ بھی احمدیوں کا اثر اور نفوذ ہے کسی رنگ میں بعض ایسے بھی احمدی ہیں جو سعودی عرب میں بڑے ڈاکٹر ہیں سرجن ہیں اور چونکہ چھوٹے پاکستانی ملا کی نگاہ وہاں تک نہیں اس لیے وہاں وہ کام کر رہے ہیں اور چونکہ وہ بااخلاق ہیں اور اپنے فن میں بڑی مہارت رکھتے ہیں اس لیے تمام طاقتور شہزادے ان کی عزت کرتے ہیں علم کے باوجود کہ وہ احمدی ہیں ان کو کوئی تکلیف نہیں تو یہ خیال نہ کریں کہ آپ کمزوروں کی ایک جماعت ہیں جن کا کوئی اثر نہیں احمدی اپنے اخلاق کی طاقت سے اپنے کردار کی عظمت کی طاقت سے دنیا میں بہت نفوذ رکھتا ہے امریکہ میں بھی بڑے بڑے لوگوں پر احمدی اپنے اخلاق اور کردار کی طاقت سے نفوذ رکھتے ہیں اور اثر رکھتے ہیں اور اسی طرح دنیا کی بڑی بڑی حکومتوں میں جہاں احمدیوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں اس کا بھی سواں حصہ ہوگی وہاں بھی بعض احمدی اپنی عظمت کردار کی وجہ سے ایک اثر رکھتے ہیں تو اس سارے اثر کو عالم اسلام کے حق میں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں استعمال کریں اور دنیا میں ایک شور مچا دیں وہ شور جو ان کی آوازوں کو مزید بلند کرنے کا موجب نہ بنے بلکہ ان کی آوازوں کو اس طرح دبا دینے کا موجب بنے کہ کسی بھی غیرت کو آئندہ کبھی اسلام پر حملہ کرنے کی ضرورت نہ ہو ایک اور پہلو اس مضمون کا یہ ہے جس سے مجھے بہت تکلیف ہے کہ مسلمان علماء بھی اور بعض سیاسی لیڈر بھی جذباتیات کو ابھار کر بعض مسلمان عوام کو جو لاعلم ہیں جن کو پتہ نہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں ان کو گلیوں میں نکالتے ہیں اور خود اپنے ہی اہل ملک کی طاقتوں کے سپاہیوں کی گولیوں کا نشانہ بنواتے ہیں ایسے واقعات اسلام آباد میں بھی ہوئے کراچی میں بھی ہوئے بمبئی میں بھی ہوئے دوسرے ملکوں میں بھی ہوئے اور بہت سے مسلمان ہیں جو اس دینی غیرت کی وجہ سے شہید ہو گئے ہیں یہ درست ہے کہ اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا اس قسم کے خطرناک اور بیہودہ رد عمل کی اجازت نہیں دیتا لیکن یہ بھی درست ہے کہ جن لوگوں نے اپنی جانیں فدا کی ہیں ان کو ان باتوں کا کوئی علم نہیں ان میں سے اکثریت بالکل معصوم ہے اور صرف حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیرت پر حملہ ہوتے ہوئے انہوں نے اپنے لیے زندہ رہنا پسند نہیں کیا وہ گلیوں میں پلنے والے عام غریب لوگ اور مزدور لوگ تھے لیکن حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دین کی غیرت رکھنے والے تھے جب مولویوں نے انہوں نے یہ کہا کہ آج دین کی غیرت تمہیں بلا رہی ہے آج محمد مصطفیٰ کی آواز تمہیں بلا رہی ہے تو جو کچھ ان کے پاس تھا یعنی ننگی چھاتیاں وہ لے کر وہ میدان میں نکل آئے اور گولیوں کا نشانہ بنایا گئے ان کے پسماندگان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے یہ ایک بہت بڑی مشرق کی بدنصیبی اور بدقسمتی ہے کہ ان کے لیڈر عوام کو اٹھاتے ہیں اور اپنے مقاصد کے وہ خواہ سچے ہوں یا جھوٹے ہوں ان کے حصول کی خاطر ان سے قربانیاں لیتے ہیں اور جب یہ قربانی کے میدانوں میں جانوروں کی طرح مارے جاتے ہیں اور گلیوں میں گھسیٹے جاتے ہیں تو ان کی اولادوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا یہ معاملہ ایسا ہے جس میں ہمارے مشترک آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور احترام کا تعلق ہے آپ کی محبت کی غیرت اور غیرت کا تعلق ہے اس لیے ہر جگہ جماعت احمدیہ کو میں ہدایت کرتا ہوں جہاں جہاں ایسے لوگ شہید ہوئے ہیں جو اس نام پر شہید ہوئے ہیں اگرچہ وہ غلط تعلیم معلوم کرنے کے نتیجے میں شہید کیے گئے لیکن وہ ان کے گھروں تک پہنچے ان کا معلوم کریں کہ ان کا کیا حال ہے کوئی ان کا پرسان حال ہے بھی کہ نہیں اور اگر یہ معلوم کریں کہ اقتصادی لحاظ سے ان کو امداد کی ضرورت ہے تو جماعت فوری طور پر تحقیق کے بعد مجھے رپورٹ کرے کہ ہندوستان میں یا پاکستان میں یا دوسری جگہوں پہ کتنے ایسے مظلوم مسلمان ہیں جن کے پسماندگان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عاشق ایک جماعت ہے جو ضرور ان کے حال پوچھے گی اور آپ کی راہ میں شہید ہونے والے کے بالوں کے پسماندگان کو ذلیل نہیں ہونے دیا جائے گا خدا ہماری وسعتیں بڑھائے اور ہم جو نیت اور حضرت وسلم کے احترام کی خاطر جس قربانی کا عہد کر چکے ہیں ہمیں اس عہد پر پورا رہنے کی توفیق بخشے میں یقین رکھتا ہوں کہ خدا تعالیٰ ہماری توفیق کو بڑھاتا رہے گا اور اپنے فضل سے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے گا
ان غریبوں معصوم بچوں ان یتیموں ان بیواؤں کی خبر گیری کریں اور اپنے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ان کی خبر گیری کریں جو دنیا میں سب سے بڑھ کر یتیموں کی خبر گیری کرنے والا تھا, جو کائنات میں سب سے بڑھ کر یتیموں کا والی اور والی تھا, جن کا کوئی دیکھنے والا نہیں تھا, ان کا ہمارا آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے والا تھا. اس لیے آج آپ کی غیرت اور آپ کی محبت اور آپ کے عشق کا تقاضا ہے کہ وہ جنہوں نے آپ کی راہ میں جانے دی ہیں ان کے بھی تو دیکھنے والے ہوں, اور وہی ان کے دیکھنے والے ہوں گے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دائمی ازلی اٹوٹ محبت رکھتے ہیں. کوئی دنیا کی طاقت اس محبت کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ